من أتى فراشه وهو ينوي أن يقوم يصلي من الليل فغلبته عيناه حتى أصبح كتب له ما نوى وكان نومه صدقة عليه من ربه عز وجل. دن کی تھکاوٹ کے بعد کام کاج کے بعد جب کوئی رات کو سونے کے لیے اپنے بستر کی طرف جاتا ہے اگر وہ شخص اللہ عز و جلال کے محبوب کی تعلیمات کی روشنی میں باوضو ہوتا ہے وہ ذکر و اذکار کر کے سوتا ہے نیت کرتا ہے مالک الملک تحجد کے وقت تیرے سامنے کھڑے ہونے کی لذتیں کچھ اور ہیں مجھے بھی توفیق عطا فرما کہ میں بھی تیرے سامنے کھڑے ہونے والوں کی سب میں شامل ہوں. سو گیا نیند کا غلبہ ہو گیا بیداری نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ صبح ہو گئی اللہ عز و جلال کے فیصلے دیکھیے ان اللہ قد اوقع اجره على قدر نیتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب انسان کسی کام کی نیت کرتا ہے تو اجر اسی وقت لکھ دیا جاتا ہے پھر جب وہ کام کرتا ہے پھر تو اس کے اجر و ثواب میں بڑھوتی ہوتی ہے اس کے درجات بلند ہوتے ہیں. انظروا یا ملائکتی میرے فرشتوں دیکھو انا قیدت عبدی بقید من قیودی میں نے اس کو نیند کی کڑیاں ڈالی ہیں یا بیماری کی کڑیاں ڈالی ہیں گواہ رہنا اور فیصلہ کیا ہے کتب لہ ما نوا اس نے تہجد پڑھی ہے یا نہیں پڑھی نیت کر کے سویا بیدار نہیں ہو سکا اس کی نیت کے مطابق اعمال میں تہجد لکھ دی جائے. وَكَانَ نَوْمُهُ صَدَقَةً عَلَيْهِ مِنْ رَبِّهِ عَزَّ وَجَلَّ اور یہ نیند چھ سے آٹھ گھنٹے جو اس نے لی ہے اس وقت کچھ لوگوں کو اللہ نے توفیق دی وہ صدقہ کرتے رہے اس کی نیند کو بھی ضائع نہ کیا جائے اس کی نیند کو بھی بطور صدقہ اس کے نام اعمال میں لکھوا دیا جائے. السلام علیکم. بارگاہ الہی میں التجا ہے کہ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اسی طرح کے مزید ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے اور ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز حاصل کرنے کے لیے بیل آئیکن ضرور پریس کریے. جزاک اللہ خیر.